पे आने का। इस तरह हमने जितनी भी हमारे पास कानूनी रास्ते थी, सीएम साहब ने जिस तरह बात की है, और ये कोई हम गैर आइनी डिमांड भी हमारी नहीं है और ना ऐसी कोई चीज़ की हम डिमांड करते हैं जो जेल मैनुअल के मुताबिक नहीं। वो बाबर अवान साहब इस पर बात कर लेंगे। इस वक्त खित्ते की हालात आप देखें कि एक तरफ ईरान के साथ भी हमारे लग ये रहा कि हम इस जंग में कूद रहे हैं अफ़गानिस्तान के साथ। और मैं दोबारा ये बात करूँगा, उस तालिबान की हुकूमत के लिए जिसके साथ हम दुनिया से लड़े, दुनिया को नाराज़ किया और जिसकी हुकूमत बनाने पे हमने खुशियाँ मनाई, उस तालिबान के साथ भी हमारे हालात बिगड़ गए। जो बॉर्डर हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि तालिबान की हुकूमत होगी तो इंडिया के अफगान जो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट थी, वहाँ पर जो इंटरेस्ट था वो ख़त्म हो गया था। और आज हम वही अफ़गानिस्तान जो है इंडिया के दोबारा करीब गया। जो भी हालात हो, जो भी वाक़यात हो, हम ये नहीं कहते कि किसकी कसूर है, लेकिन इस हालात में जब हमें एक तरफ लोग कहते हैं कि आप जो है यकजहती का मुजाहिरा करें, और जब भी पाकिस्तान की बात आई, जब भी इदारों की बात आई, हम अपने इदारों के साथ खड़े रहे, अपने मुल्क के साथ खड़े रहे, बावजूद इसके कि इदारों के सरबराहान से हम नाराज़ हैं। बल्कि नाराज़ नहीं, हम नफ़रत करते हैं, मैं दोबारा ये बात करता हूँ। लेकिन फिर भी इस मुल्क के लिए हम इकट्ठे हो गए। अपनी सारी जो हमारे साथ जुल्म हुआ है, ज़्यादती है, उसको हम भुला गए। और जब इंडिया की टाइम थी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने इदारों के साथ, मुल्क के साथ खड़ी रही। और फिर उसके बाद जब जंग टल गया तो फिर देखा आप लोगों ने कि दोबारा हमारे साथ रियासती वही जबर, वही जुल्म दोबारा शुरू हुआ। आज भी हम चाहते हैं कि हम इदारों के साथ हो, मुल्क के साथ हो, लेकिन आप एक तरफ देखें कि यहाँ पर लोग कहते हैं कि यकजहती का मुजाहिरा करें, दूसरी तरफ इन हालात में हमारे लोगों को नाअहल किया जा रहा है। हमारे चीफ मिनिस्टर के साहब के खिलाफ जो है साजिशें कर रहे इदारे। इसी की प्रायोरिटी आप इसकी चेक कर ले कि इन हालात में जब सारे इस खत्ते के हालात किस तरह के हैं, जहां हमें कहते हैं कि इकट्ठे हो, बात करें, और इस तरह के ड्रामे कर रहे हैं कि आप आते नहीं है। हम कहते हैं कि पार्लियामेंट में हमको एतमाद में लिया जाए। हम जो फ़लस्तीन के मामलात जो जिस तरह हुए, उस पर भी पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लिया गया, अवाम को एतमाद में नहीं लिया गया। और मैं उस दिन भी मैंने बात की, मैं दोबारा कहूँगा कि इस मुल्क के इस्टब्लिशमेंट ने हमारे ऊपर जो ख़ानदान मुसल्लत किया, मैं ये तानसीन के रिश्तेदार हम पे मुसल्लत की गई है, और यकीन करे इसका काम हुकूमत चलाना तो उसकी बस की बात नहीं। मेरा ख्याल है उसका अपना जो काम था, आज चाहत फ़तेह अली खान साहब और वज़ीर आज़म का मुकाबला होता अगर वो ये काम इस्टेब्लिशमेंट आपसे नहीं करवाते। इस मुल्क में जब ऐसे क़यादत की ज़रूरत हो, जिसके पीछे अवाम की सपोर्ट हो, जिसके पीछे अवाम खड़ी हो, जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी हो। आपने देखा कि जब कोरोना के हालात थे तो सारी दुनिया की मईशत नीचे आ रही थी, लेकिन इमरान खान साहब के साथ क्योंकि कौम खड़ी थी तो इमरान खान साहब ने उस सख्त टाइम में जो है हमारी मईशत को भी आगे बढ़ाया और मुल्क को तबाही से बचाया। तो ऐसी क़यादत को जिसके पीछे अवाम खड़ी है, जिसकी लोग बात सुनते हैं, जिसके कोई दुनिया उसकी बात सुनती है, आप इस तरह की कमज़ोर क़यादत को हम पे मुसल्लत किया। और अब भी हालात इस तरह के हैं कि हमें इकट्ठे बैठ के आगे रास्ता निकालना चाहिए। खान साहब के सेहत के साथ जिस तरह मजाक किया गया, और ये कहते हैं कि हमने तो ऑफ़र की थी कि पार्टी के उहदेदार उसके साथ हो। भाईजान, किसी मरीज के साथ उसकी फैमिली का हक होता है कि वो उसके साथ, उसकी बहनों का हक है, ये किसी और का हक नहीं है। मेरा लीडर वो है, लेकिन मुझसे ज़्यादा तकलीफ उसकी बहनों को हो। तो ये किस तरह होता है कि उसकी बहनों को इत्तेमाद, और आप छुपाते क्या है? अगर उसकी सेहत का मसला नहीं है तो उसकी फैमिली की रसाई दे दे ताकि ये बात ख़त्म हो, उसकी बहनों की रसाई दे दे। यहाँ पर वो लोग, अफसोस इस तरह होता है, वो लोग जिसको जेल में बच्चे पैदा करने की सहूलत मौजूद थी, वो भी इमरान खान साहब की सेहत पे बात कर रहे हैं। वो लोग जिसको हर हफ्ते जो है नए अदाकार उसकी खिदमत के लिए बुलाए जाते थे और उसकी खिदमत पे जेल में मामूर थे, वो भी आज बात करते कि खान साहब जिस तरह कर लगे। शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। और खान साहब तो भुगत रहे, लेकिन मैं आपको खबरदार करना चाहता हूँ, अगर आपका ये रवैया नहीं बदला, ये आपके जो जिन लोगों ने हमें मुसल्लत किया, जिनके उनकी हाथ दे के आज वो रो रहे, आज उसको अफसोस है। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको अफसोस हो जाएगा। ये हर टाइम जो है ये सपोर्ट आपको नहीं होगी, तो फिर आप तैयारी पकड़े, आप भुगतने को तैयार हो। 3 साल से शहबाज शरीफ की कमर को तो कोई तकलीफ नहीं हुई, लेकिन इस दफा आप जब जेल काटेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो हमने भुगता है, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इससे कई गुना ज्यादा आपने भुगतना होगा। इस गलतफहमी में कोई न रहे। ये नहीं होगा कि हम भुगतेंगे और हम ये भूल जाएंगे। आप भी अपने रवैयों पे नजरसानी करें।
ملک کو یکجہتی کی ضرورت ہے. ملک پہ بہت سخت ٹائم ہے. اگر اسی ٹائم بھی آپ اس طرح سیاسی جو ہے اس طرح کی چیزوں میں پڑے رہے, ہماری قیادت کو, ہماری پارٹی کو توڑنے پہ ساری انرجی آپ ضائع کر رہے, تو یہ خان صاحب کے ساتھ نہیں, آپ اس ملک کے ساتھ, ہماری آنے والی نسلوں کے ساتھ جو ہے یہ ظلم کر رہے. اور یہ ہمیں صرف نہیں بھگتنا ہوگا, یہ سب کو بھگتنا ہوگا. اب بھی عقل کے ناخن لے, آپ نے جو کرنا تھا کر لیا. کتنے لوگوں کو آپ نے توڑا. پارٹی کمزور نہیں ہو سکتی ان چیزوں سے. خان صاحب کا گراف دن بدن لوگ ہمیں کہتے آپ لوگوں نے کیا حاصل کیا. میں کہہ رہا ہوں ہماری گراف روزانہ بڑھتی جا رہی, ہماری سپورٹ بڑھتی جا رہی. خان صاحب کی پارٹی جو ہے ہر روز جو ہے اس میں جو ہے نئے لوگ آتے ہیں, باوجود اس کی کہ ریاست کا جبر ہے, ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, لیکن ہماری سپورٹ ہر دن کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہے. بے شک ہم جو ہمارا جو ووٹ ہمیں ملا تھا خان صاحب کی رہی, لیکن میں پھر کہوں گا کہ ہم کوئی گوریلا فورس نہیں ہے, ہم لڑ نہیں سکتے. ہم نہیں چاہتے کہ ہم اداروں کے ساتھ لڑیں, لیکن جو اداروں کے اور حکومت کے رویوں کی وجہ سے جو عوام اور ان کے درمیان جو فاصلے بڑھ رہے, وہ نفرت بڑھ رہی ہے, اس ملک کے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے انتہائی خطرناک ہے. لیکن یہ بات کچھ ریپیٹ کرنا ضروری ہے. صرف ملک کے حالات دیکھیں. انڈیا کے ساتھ ہم آفیشلی حالات جنگ میں ہیں, کبھی انہوں نے آپریشن سندور بند نہیں کیا. افغانستان کے ساتھ ہم حالات جنگ میں ہیں. ہماری اس پالیسی پہ بہت جو ہے وہ اعتراضات ہو سکتے ہیں, لیکن ایک فیکٹ ہے, آپ خود کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے ہمیں متحد ہونا ہے. ایران میں آپ دیکھ لیں جو گریٹ گیم چل رہی ہے, اسرائیل اور امریکہ مل کے جو وہاں پہ بمباری کر رہے ہیں, اگر یہاں پہ رژیم چینج ہو گیا, پوری دنیا کو پتہ ہے ان کے کیا امپلیکیشنز ہیں. اس کے علاوہ جو انٹرنل سیکیورٹی کے مسئلے, جو شہادتیں ہماری پولیس, ہمارے ایریز, ہمارے سویلینز کی ہوتی ہیں, آپ بات ٹھیک کہتے ہیں کہ ہمیں اس وقت یونٹی چاہیے. کیا اس یونٹی کا پہلا قدم یہ ہے کہ پاکستان کے فارمر پرائم منسٹر کو ان کے اپنے ڈاکٹر کے ساتھ رسائی نہیں ہو؟ تو پھر نہ کہیں نا آپ کو یونٹی نہیں چاہیے, آپ کو حالات ٹھیک نہیں کرنے, آپ کو ملک کے بارے میں کوئی فکر نہیں ہے. کیا اس کا پہلا قدم یہ ہے کہ ان کی بہنوں کو ان سے ملاقات کرنے کی جو انڈسپیوٹیبل رائٹ ہے وہ مہینوں تک نہ چلے؟ اسی سے تو یہ بات خراب ہوئی ہے. اگر اکتوبر کے بعد عمران خان آئسولیشن میں نہ ہوتے تو کہیں نہ کہیں جب ان کی آنکھ خراب ہو رہی تھی, شاید جیلر وہ پریشر برداشت نہ کر سکتا, ان کی بہنوں سے یہ بات نکل جاتی. ایک بار جب آپ نے یہ بات چھپا لی کہ عمران خان کو اسپتال لے کے گیا, یو ہیو لاسٹ آل مورل رائٹ. اور اس کے بعد عمران خان, چاہے آپ کے ڈاکٹرز ٹھیک کہیں یا غلط کہیں, ان کی فیملی کو 100 نہیں 1,00,000% یہ حق ہے کہ جب تک وہ نہ ملے, جب تک عمران خان کے ڈاکٹرز ان سے نہ ملیں اور یہ ویریفائی کریں کہ جو یہ آپ کہہ رہے ہیں, دنیا میں کوئی نہیں مانے گا. پرائم منسٹر کے اسپوکسمین اسکائی نیوز پہ بیٹھتے ہیں, وہ ایک لسٹ نکالتے ہیں کہ عمران خان کی 870 ملاقاتیں ہوئی ہیں. جب جو ہے وہ عمران خان کے پرسنل ڈاکٹرز چاہتے ہیں وہ ملے, جب سے وہ اس انٹرویو میں بیٹھے ہیں عمران خان کی کوئی ایک ملاقات نہیں ہوئی, ان کے پرسنل ڈاکٹر سے نہیں ہوئی. اب جا کے یہ اسکائی نیوز پہ جسٹیفائی کرے نا. اور یہ ایسے حالات میں یہ نہ بھولیں ہر چیز کا علاج ڈنڈا نہیں ہوتا. جنید بھائی بھی ابھی یہ بار بار کہہ رہے تھے, آپ نے ابھی 55 روپے پیٹرول زیادہ کیا, آپ نے لوگوں کا ری ایکشن دیکھ لیا. اس ری ایکشن کے 2 وجوہات ہیں. پہلا یہ کہ لوگ اس پورے نظام سے نفرت کرتے ہیں. ڈنڈوں سے آپ جو ہے وہ لوگوں کے منہ تو چپ کر لیتے, لیکن وہ نفرت کرتے نہیں کرتے تو آپ لوگوں کو بولنے دیتے نا. اور دوسری وجہ یہ کہ 4 سال میں آپ نے ایک دھیلے کا معیشت میں ریفارم نہ کیا, تو مطلب 4 سال لوگوں نے تکلیف سہی,
اب اپنے لیے گلف سٹریم جیٹ لے کے جس کے 1 گھنٹے کا پیٹرول 5.5 لاکھ روپے کا ہوتا ہے، آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ قربانی دیں. تو یا یہ ڈیسائیڈ کریں کہ انڈیا کے ساتھ بھی جنگ، افغانستان کے ساتھ بھی جنگ، ایران میں جو خطرناک حالات، ہمیں ملک متحد کرنا ہے، اور اس کے لیے یہ سمپل سا سٹیپ لیں کہ عمران خان کے ڈاکٹرز کو ان کے ساتھ رسائی دیں، یا پھر یہ ڈیسائیڈ کریں کہ انڈیا سے، اسرائیل سے، جو آپ کہتے ہیں کہ جو دہشت گرد ہیں، ان سب سے بڑا جو ہے وہ دشمن عمران خان ہے. اس کی وجہ سے ہم نے ایک چیف منسٹر کو بھی زبردستی جو ہے وہ ڈسکوالیفائی کرنا ہے، اس کی وجہ سے ہم نے جو ہے وہ عدالتی نظام کا بھی بیڑا غرق کرنا ہے، اور اس کی وجہ سے ہم نے یہ سارا کچھ کرنا ہے، ملک کو ٹھیک ہونے نہیں دینا. لیکن پھر الزام ہم پہ نہ لگائیں. تو یہ بات ہم بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ قانون کے ساتھ، آئین کے ساتھ فی الحال ایک ہی جماعت کھڑی ہے، وہ ہم ہیں. اور ایک سمپل سی بات ہے، آپ کے پاس چھپانے کا کچھ نہیں ہے. چلے جانے دیں. ڈاکٹر فیصل سلطان کو آپ سبھی ساتھ بیٹھتے تھے جب NCOC کی میٹنگز ہوتی تھی، وہ تو اس ریاست کا حصہ تھا. اسی NCOC کی میٹنگز میں آپ سبھی کہتے تھے کہ عمران خان نے اس ملک کو بچایا، معیشت کو بچایا. ساتھ ڈاکٹر فیصل سلطان ہوتے تھے. ایک نیشنل ہیرو کا اس کو آپ درجہ دے چکے ہیں، اس کو جو ہے وہ پرائزز دے چکے ہیں. تو وہ عمران خان سے مل کے آپ ہی کی بات کو نہیں انڈورس کر سکتے کہ عمران خان جو ہے وہ ٹھیک ہے، تاکہ یہ کرائسس ختم ہو، تاکہ ہم سب آگے جائیں. یہ جو ساری جنگیں جا رہی ہیں اس پہ ہم متحد ہوں. تو یہ آواز اسی لیے ہم اٹھا رہے ہیں کہ ہر ہفتے آپ جو ہے وہ جیل رولز کو وائلیٹ کرتے ہیں، آپ آئین کو وائلیٹ کرتے ہیں، قانون کو وائلیٹ کر رہے ہیں. اور ہم بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ دن نہ آنے دیں جب اس ملک کے عوام ہی جو ہے وہ آئین کو، قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیں. پھر ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا. بہت بہت شکریہ.